اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آج کمبھ میں ہمارا دوسرا دن تھا اور ہم اعتراف کی زیارت کے لیے نکلے تھے. سب سے پہلے جو حرم سے قریب تر زیارت آتی ہے وہ بیت نور کہلاتی ہے, جس میں بی بی کی عبادت گاہ موجود ہے. اور اس جگہ کو یہ شرف بھی حاصل ہے کہ بی بی فاطمہ معصومہ کم سلام اللہ علیہا کے زندگی کے آخری ایام اس جگہ پر گزرے. سامنے جو آپ ہرے رنگ کی لائٹ میں ایریا دیکھ رہے ہیں وہ بی بی کی عبادت گاہ ہے, جہاں پر بی بی محراب عبادت میں کھڑے ہو کر ذکر پروردگار عالم اور عبادت پروردگار عالم بجا لاتی تھی. بیت نور کی زیارت کے بعد ہم چہلے اختران کی زیارت پر گئے. چہلے اختران جہاں امام زادہ جناب حضرت موسیٰ مبارکہ اور چہلے اختران کی زیارت موجود ہیں. اس جگہ کو چہلے اختران اسی لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہاں 40 امام زادے اور امام زادیاں مدفون ہیں, اور کہا جاتا ہے کہ مخالفین نے حملہ کر کے انہیں شہید کر دیا تھا. اس کے بعد یہاں پر ذریعہ مبارک حضرت موسیٰ مبارکہ ہے, جو کہ امام محمد تقی علیہ السلام کے بیٹے اور امام علی نقی علیہ السلام کے سگے بھائی ہیں. موجود ہے جو کہ امام سجاد علیہ السلام کی نویں پشت سے ہیں, جنہیں حضرت زاہد کہا جاتا ہے. چہلے اختران کی زیارت کے بعد ہم سب مسجد جمکران کے لیے روانہ ہوئے. یہ دن بدھ کا تھا جب ہم مسجد جمکران کی زیارت کے لیے جمکران پہنچے تھے. الحمدللہ سامنے آپ مسجد جمکران میں موجود میوزیم کے مناظر دیکھ رہے ہیں, جو کہ حال ہی میں تعمیر کیا گیا ہے, جس کے اندر مقدس زیارات کے موجود پرچم یعنی مولا حسین علیہ السلام, مولا غازی عباس علمدار اور بی بی زینب گرس تمام آئمہ کے روزے کے پرچم موجود تھے. غلاف کعبہ اور حرم کے خوبصورت ماڈلز بھی بنائے گئے تھے. اس میوزیم میں ایرانی کلچر کو بھی پروموٹ کیا گیا تھا. اس کے علاوہ ان کے علماء دین اور جتنے بھی لیڈرز سپریم لیڈرز تھے, ان کی طریقہ کار زندگی جس طرح وہ گزارتے تھے, ان کے بیٹھک جسے ہم اسٹڈی ایریا کہہ سکتے ہیں, ان کے مناظر, اس کے علاوہ پریزرو کیے ہوئے تمام جاندار جن میں برڈس, میملز, ریپٹائلز, غرض وہ تمام پریزرو کیے ہوئے موجود تھے. سامنے آپ تیمم اور وضو کے مختلف طریقے جو ہم پڑھتے ہیں اس کی ڈیمونسٹریشن کے ساتھ ماڈلز تیار کیے گئے تھے کہ کس طرح ہم مختلف طریقوں سے تیمم کر سکتے ہیں. کر کا پانی جسے کہتے ہیں تو وہ انسٹرومنٹ کیسا, کتنی سائز کا ہے. غرض میوزیم کافی بڑا تھا, یہ صرف کچھ کلپس تھی, اس میں ہی ہمارا ایک گھنٹہ لگ گیا تھا. اس کے بعد بہت کم ٹائم بچا تھا ہمارے پاس, جس میں ہمیں مسجد جمکران میں نماز مغربین کے ساتھ وہ اعمال بھی بجا لانے تھے جو کہ مسجد جمکران میں خصوصی نماز پڑھی جاتی ہے. اس کے علاوہ الحمدللہ یہ شب ہمارے لیے بہت خاص تھی کیونکہ عید کی شب تھی ہے, اور نماز مغربین کے بعد جو عید کا اعلان کیا جاتا ہے عید نماز کا, وہ بھی الحمدللہ ہمیں مسجد جمکران میں سننے کو ملا. نہایت خوشی کا ماحول تھا مسجد جمکران میں. تمام مومنین بہت خوش تھے یہاں پر, اور سب ذکر پروردگار عالم میں مصروف تھے. پروردگار عالم کی بارگاہ میں دعا ہے کہ جلد زمانے کے امام کا ظہور فرما دیں. اللہم صلی علی محمد.